अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स एंड माय फॉलोअर्स। एक बार फिर मारस मैन डायरेक्टर सर्विस एकेडमी आपकी खिदमत में हाजिर है। जैसा कि बहुत से लोगों की फरमाइशों और बहुत से लोगों की ख्वाहिश को मद्देनज़र रखते हुए लेक्चर का बहुत ज़्यादा लोगों को इंतज़ार है कि सर कब लेक्चर अपलोड करेंगे। तो इंशाअल्लाह ताला जी आपको पता है सैटरडे संडे ऑफ होता है, लेकिन अब मैं कोशिश ये करूँगा कि सिर्फ संडे को ऑफ किया जाए। तो इंशाअल्लाह ताला जो है आपको पता है कि हमारे जो है 5 मॉडल पेपर बहुत ही कामयाबी के साथ अपलोड हो चुके हैं और उसके ऊपर बहुत ज़्यादा हमें कमेंट्स और लाइक मिले हैं और उसके जो एक सक्सेसफुल रेशो है वो जो है तकरीबन 90+ में आ रही है। जी हाँ, और इस वक्त हमारे पास मॉडल पेपर नंबर एक और है जिसको हमने सोल्व करना है। इसके आज हम मैक्सिमम क्वेश्चन करने की कोशिश करेंगे। क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 40 तक करने की कोशिश करेंगे, इतने हो जाएं। तो जो हमारे पास आज मॉडल पेपर है वो जनाब सर्विस सेंट्रल ऑफिशियल 2018 में पेपर हुआ था, जिसका आपको पता है कि 2018 में सीटें आई थी इसकी लैंड रिकॉर्ड में, जो आज भी आई हुई आजकल भी आई हुई हैं, जिसकी 27 जुलाई लास्ट डेट है। उसकी जनाब ये उसकी सीट्स जो आई थी 2018 में, उसका जो पेपर हुआ था उस पेपर को हमने आज हल करने की कोशिश करनी है। और दूसरी बात यह है कि बहुत से लोग ऐसे भी हैं जिनका मतलब है ASI का पेपर है एंटी करप्शन में या किसी और पोस्ट के लिए, तो वो मुझे फरमाइश करते हैं सर आप मुतलका डिपार्टमेंट के मॉडल पेपर सेंड कर दें। तो उनको ये मैं गुजारिश करना चाहूँगा कि उनको अगर वो पेपर सेंड भी कर दिए जाएँ तो वो कोई कन्फर्मेशन थोड़ी है कि वही पेपर आ रहा हो। पेपर में जो एक पोर्शन है ना आपका तकरीबन इंग्लिश, मैथ, जनरल नॉलेज, करंट अफेयर, मैथ, एवरीडे साइंस, कंप्यूटर, ये सारी चीज़ें आपको आनी चाहिए। उसके बाद आपको ये मॉडल पेपर करना चाहिए। जनाब चलते हैं हम आज के मॉडल पेपर की तरफ, हम वक्त को ज़ाया नहीं करते। मॉडल पेपर नंबर जनाब हमारा जो ओल्ड बुक है हमारे पास उसमें जो है मॉडल पेपर नंबर 19 है। जी हाँ, सर्विस सेंट्रल ऑफिशियल 2018। आपने ऐसा करना है कि 2018 की लिस्ट में जाएं, वहाँ पर देखें सर्विस सेंट्रल ऑफिशियल, या आप जाएं लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी के जो पेपर दिए हुए हैं उसमें सर्विस सेंट्रल ऑफिशियल का जो 2018 का पेपर दिया हुआ है उसको फाइंड आउट करें और आपको फिर जो है उसके मॉडल पेपर जो है मिल जाएंगे। उसका जो नाप वाला हम इस पिक्चर पे भेज देते हैं ताकि आपको याद रहे। जी हाँ, ये आप देख रहे हैं आपके पास हमारे सामने ये पेपर है सर्विस सेंट्रल ऑफिशियल 2018 लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी में। तो ये आज का हमारा मॉडल पेपर है, इसको हम हल करने की कोशिश करते हैं। इसका जनाब क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हमारे पास मौजूद है कि विच मटीरियल इज़ यूज इन मेकिंग कंप्यूटर चिप्स। जी हाँ, आपको पता है कि ये जो सोलर प्लेट्स हैं सोलर सिस्टम के तहत, और इसके अलावा जो कंप्यूटर के अंदर चिप्स लगाए जाते हैं वो सिलिकॉन के ज़रिए बनाई जाती हैं। सिलिकॉन जो होती है आपको पता है कि ये जो स्टील है या फाइबर ग्लास है या कॉपर है, इसको तो हम इलेक्ट्रिसिटी में यूज़ करते हैं, जबकि सिलिकॉन जो होती है इसके अंदर हम ये इस्तेमाल करते हैं, इसके अंदर जो है करंट वगैरह नहीं गुजरता। तो सिलिकॉन जो चिप्स होती हैं ये इस्तेमाल होती हैं किसके अंदर, कंप्यूटर के अंदर। तो ये जनाब हमारा पहला क्वेश्चन था कि सिलिकॉन चिप्स जो है कंप्यूटर चिप्स बनाने के लिए और सोलर प्लेट में भी ये इस्तेमाल की जाती है। क्वेश्चन नंबर 2 है कि ऐड न्यू हार्डवेयर ऑप्शन एग्जिस्ट इन। सबसे पहली बात यह है क्वेश्चन नंबर 2 के अंदर कि ऐड न्यू हार्डवेयर ऑप्शन जो होता है वो कंट्रोल पैनल एक ऐसा ऑप्शन है जहाँ पे आप हार्डवेयर नए को ऐड भी कर सकते हैं, रिमूव भी कर सकते हैं। टाइटल बार जो होता है ये आपको पता है कि विंडो ओपन होती है तो उसके अंदर टाइटल बार जो आप एक डॉक्यूमेंट को सेव करते हैं उसका टाइटल बार होता है। स्टेटस बार उस डॉक्यूमेंट के नीचे जो आ रहा होता है स्टेटस वो होता है। टास्क बार जो होता है ये कंप्यूटर जब ओपन होता है जहाँ स्टार्ट मेन्यू और डेट वगैरह आ रही हो तो उसको कहा जाता है। लेकिन ये कंट्रोल पैनल जो होता है इसमें तमाम वो प्रोग्राम की लिस्ट मौजूद होती है जो कि इंस्टॉल किए जाते हैं और तमाम वो प्रोग्राम जो हम रिमूव करना चाहते हैं या तमाम वो प्रोग्राम हम नए ऐड करना चाहते हैं, तो यहाँ पे वो चीज़ें मौजूद होती हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 3 पे चलते हैं। तो कहते हैं जी व्हाट डज रैम इन कंप्यूटर स्टैंड फॉर। रैम जो होती है आपको पता है कि रैंडम एक्सेस मेमोरी। रैंडम एक्सेस मेमोरी जो होती है इसके अंदर ये एक टेम्पोरेरी मेमोरी होती है, नॉन वॉलेटाइल मेमोरी होती है
اور اس کے اندر آپ تبدیلی بھی کر سکتے ہیں، اس کے اندر آپ کوئی ڈیلیٹ بھی کر سکتے ہیں، نئی چیزیں ایڈ بھی کر سکتے ہیں رن اس میموری میں۔ ایک ہوتی ہے روم، ROM، ریڈ اونلی میموری، یہ پرماننٹ میموری ہوتی ہے، یہ وولٹائل میموری ہوتی ہے، اس کے اندر آپ تبدیلی نہیں کر سکتے، اس کو پرماننٹ میموری بھی کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد کوشچن نمبر ہمارے پاس 4 ہے۔ 4 ہمارے پاس کوشچن میں ATM از ایبریویشن آف۔ اس ATM پچھلا جو ہمارا ماڈل پیپر ہوا تھا ATM کے بارے میں نے بتایا تھا کہ یورپ میں سب سے پہلے ATM 1966 میں استعمال کیا گیا تھا پہلی بار، اور ATM کا سٹینڈ جو ہے آٹومیٹڈ ٹیلر مشین ہے، یعنی کہ آپ کارڈ ڈالتے ہیں اور مشین کے ذریعے پیسے مل جاتے ہیں، تو یہ آٹومیٹڈ مین آٹومیٹک ہے۔ ٹیلر مشین، ٹیلر کہتے ہیں جو کیشیئر ہوتا ہے اس کو ٹیلر کہا جاتا ہے، تو یہ آٹومیٹڈ ٹیلر مشین، اور پہلی بار یہ کہاں پہ استعمال ہوئی؟ یورپ میں 1866 میں۔ کوشچن نمبر آج کا 5 ہے۔ HP is a famous brand of computer equipment. What does HP stand for? HP آپ کو پتہ ہے کمپیوٹر کی ٹیکنالوجی کمپنی ہے، جو کہ آپ کو پتہ ہے کہ ملٹی نیشنل امریکن کمپنی ہے۔ اس کا ہیڈ کوارٹر کیلیفورنیا، پالو آلٹو کیلیفورنیا USA اسٹیٹ میں ہے۔ یہ جناب HP کو فاؤنڈ کیا جاتا ہے 1939 کے اندر، 1939 میں۔ HP اسٹینڈ فار ہیولیٹ پیکرڈ۔ ہیولیٹ پیکرڈ جو ہے یہ کمپنی جناب آپ کو میں نے بتا دیا 1939 میں فاؤنڈ کی جاتی ہے، کیلیفورنیا اسٹیٹ USA۔ اور آپ کو میں نے ایک بات اور بھی پچھلے پیپر میں بتائی تھی کہ تقریباً 2000 سے زیادہ انفارمیشن ٹیکنالوجیز کمپیوٹر کے ریلیٹڈ کمپنیز ہیں اس میں USA میں، کیلیفورنیا میں اس کے ہیڈ آفس ہیں۔ پیپر کے اندر اکثر آ جاتا ہے ایپل کا ہیڈ کوارٹر کہاں پر ہے، گوگل کا کہاں پر ہے، جو بھی اس طرح کا سوال آ جائے آپ چپ کر کے کیلیفورنیا کے اوپر ٹک کر دیں۔ کوشچن نمبر 6 پہ چلتے ہیں۔ سرور آر کمپیوٹر دیٹ پرووائڈ ریسورسز ٹو ادر کمپیوٹر کنیکٹڈ۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آپشن نمبر A ہے مین فریم۔ مین فریم ایک کمپیوٹر کی ٹائپس ہے، اس کا نیٹ ورک سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ سپر کمپیوٹر بھی کمپیوٹر کی ٹائپس ہے۔ نیٹ ورک ایک ایسی چیز ہے جو کہ ایک کمپیوٹر کے ذریعے سے ہم دوسرے کمپیوٹر کو سگنل دیتے ہیں، ٹھیک ہو گیا، ریسورسز ہوتے ہیں۔ ایک کمپیوٹر کو دوسرے کمپیوٹر سے کنیکٹ کرنا ہو تو وہ نیٹ ورک کنیکٹ کرتا ہے۔ اس کے بعد کلائنٹ ہوتا ہے۔ کلائنٹ آپ کو پتہ ہے کہ اگر آپ ایک کمپیوٹر کے ایکسیس دوسرے کمپیوٹر میں چاہتے ہیں تو وہ جس طرح آج کل وہ جو ہے ڈسک فری ایک اپلیکیشن ہے، اینی ڈسک ایک اپلیکیشن ہے جس کے ذریعے آپ کسی اور کمپیوٹر کے اوپر اس کو ایکسیس کر سکتے ہیں، جس کے ذریعے سے آپ اس کمپیوٹر کا جو کام، اگر آپ بیٹھے ہوئے ہیں ملتان میں اندر اور آپ کا آفس کسی اور شہر میں ہے تو اینی ڈسک کے ذریعے سے آپ دوسرے کمپیوٹر کا ریکارڈ اپنے کمپیوٹر کے اندر آن لائن کر سکتے ہیں، جس سے آپ اس کو بیٹھ کے کام بھی کر سکتے ہیں۔ اس کو کلائنٹ کہا جاتا ہے۔ تو یہ جناب ہمارے 6 کوشچن ہو گئے۔ اس کا 6ٹھے کا جواب بنے گا نیٹ ورک۔ کوشچن نمبر 7 ہے اے ہائپر لنک از۔ دیکھو جی ہائپر لنک کیا ہوتا ہے؟ آپ ایک ڈاکومنٹ گوگل کے اوپر سرچ کر رہے ہیں، گوگل پہ آپ نے لکھ دیا، کوئی بھی ٹاپک لکھ دیا، سرچ کر رہے ہیں، آپ پڑھ رہے ہیں، تو آپ وہاں پہ دیکھتے ہیں کہ لائن بلیک لکھی ہوئی ہے، کلر بلیک ہے، بعض اوقات اس کا ریڈ ہو جاتا ہے، بعض اوقات کہیں پہ بلیو کلر ہے۔ وہ کیوں ہوتا ہے؟ جب آپ ریڈ یا بلیک کے اوپر کلک کرتے ہیں یا آپ کا کرسر آٹومیٹک جاتا ہے تو ایک چھوٹی سی اوپر لائن بن کے لکھی ہوئی آ جاتی ہے۔ یہ ایکچولی ایک ہائپر لنک ہے۔ یہ ہائپر لنک کا ایک ایڈیشن ہوتا ہے جس کے اندر اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ اس کے بارے میں مزید پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ اس کے اوپر کلک کریں، ٹھیک ہو گیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اے ورڈ فریز دیٹ وین کلکڈ ڈسپلے اندر ڈاکومنٹ، یعنی کہ جب آپ اس کے اوپر جاتے ہیں تو ایک اور چھوٹی سی ڈاکومنٹ جو کھل جاتی ہے اس کو ہائپر لنک کہا جاتا ہے۔ کوشچن نمبر 8 پہ چلتے ہیں۔ وچ آف دا فالوئنگ از ناٹ این آپریٹنگ سسٹم۔ ہاں جی، بڑا امپورٹنٹ سوال ہے۔ آپ کو سب سے پہلا آپشن ہے ڈاس، DOS، یا اس کا پورا نام ہے MS ڈاس، مائکروسافٹ ڈسک آپریٹنگ سسٹم۔ ڈسک آپریٹنگ سسٹم آپ کو پتہ ہے رن فرام اے ہارڈ ڈسک ڈرائیو، اس کو MS ڈاس کہتے ہیں، یعنی مائکروسافٹ ڈسک آپریٹنگ سسٹم، کامنلی نون اس کو کہا جاتا ہے۔ اس کے اندر ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم جناب فائل کا نام تبدیل کر سکتے ہیں، پروگرام کی سپیس کو بڑھا سکتے ہیں، اس کی انفارمیشن جتنی بھی ہوتی ہے اس کو کاپی کیا جا سکتا ہے،
اس کے اندر جو ہم بوٹ فائل کا جو ایک سسٹم ہوتا ہے ایک ڈی ڈرائیو سے ای ڈرائیو میں لے کے جا سکتے ہیں، تو یہ جناب ڈاس کا کام ہے، یہ آپریٹنگ سسٹم نہیں ہے۔ لینکس آپ کو پتہ ہے کہ یہ ایک جناب والا ہمارا جو ہے ڈاس جو ہے ڈاس ایک آپریٹنگ سسٹم ہو گیا، کیونکہ آپ ایک مطلب ہے کہ وہ ونڈو ہو چکی ہے اس کے اندر تبدیلی کر رہے ہیں۔ لینکس آپ کو پتہ ہے 1991 میں یہ آپریٹنگ سسٹم آتا ہے، سی اور اسمبلی لینگویج کے اوپر اس کو کام ہوتا ہے، یہ بھی ایک آپریٹنگ سسٹم ہے۔ اس کے بعد ونڈو میں آپ جناب سی پلس پلس، اسمبلی لینگویج، جاوا اسکرپٹ اور دوسرے جتنے بھی لو لیول لینگویج، ہائی لیول لینگویج ہیں اس کو انسٹال کر سکتے ہیں۔ یہ جناب 1985 میں پروگرام انٹروڈیوس کرایا گیا تھا، ڈسکور ہوا تھا، اور اس کو ڈسکور کیا تھا، ڈیولپ کیا تھا جناب مائکروسافٹ کمپنی۔ آپ کو پتہ ہے مائکروسافٹ کسی کمپنی ہے؟ بیل گیٹ کی ہے۔ اس کے بعد آپشن نمبر ڈی ہے اوریکل۔ جی ہاں، اوریکل ایک ڈیٹا بیس لینگویج ہے، اس کا کام ہے یوز ٹو کریٹ ٹیبل کالم، کوئی ڈیٹا بنانا ہے آپ جاتے ہیں بینک کے اندر، بینک میں کہتے ہیں جی میرا یہ کھاتا ہے، مجھے میرا اکاؤنٹ بتائیں یا میری بینک اسٹیٹمنٹ بتائیں۔ جناب ان کے پاس جو سافٹ ویئر ہوتے ہیں، ان کے پاس جو سافٹ ویئر انسٹال ہوتے ہیں وہ جناب یا تو وہ بینک اوریکل یوز کر رہا ہوتا ہے یا ان کا ایک اپنا بنایا پروگرام ہوتا ہے۔ ایکچولی یہ ایک ایسا پروگرام ہے جو کہ یہ ایک آپریٹنگ سسٹم نہیں ہے، بلکہ آپریٹنگ سسٹم کے اندر ایک اور پروگرام انسٹال کیا جاتا ہے جس سے آپ کا جو کمپنی کا اپنا ایک سافٹ ویئر ہوتا ہے وہ چلتا ہے۔ جس طرح کالج کا اپنا سافٹ ویئر بنا لیتا ہے، بینک اپنا سافٹ ویئر بنا لیتا ہے، ہاسپٹل اپنا سافٹ ویئر بنا لیتا ہے، تو اس طرح یہ ایک اوریکل جو ہے یہ ایک ڈیٹا بیس لینگویج ہے، اور اس کو آپ کیا کرتے ہیں؟ ریکارڈ کو مینٹین کرنے کے لیے بناتے ہیں۔ کوشچن نمبر جناب 9 پہ چلتے ہیں۔ تو 9 کوشچن جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ یہ ایک میتھ کا کوشچن ہے، اس کو ہمیں کرنا پڑے گا۔ جی ہاں، اس کوشچن کے اندر اس نے یہ پوچھا ہے وچ ون از اوڈ، کہ کون سا ان میں سے مختلف ہے۔ آپ دیکھیں اس کے اوپر 7 تقسیم ہوتا ہے، اس کے اوپر 7 تقسیم ہوتا ہے، اس کے اوپر 7 تقسیم ہوتا ہے، 7 کا ٹیبل سب کے اوپر جا رہا ہے سوائے 65۔ اس کا مطلب ہے 65 کیا ہے؟ اوڈ ون ہے، دوسروں سے مختلف ہے۔ کوشچن نمبر جناب 10 پہ چلتے ہیں، کمپلیٹ دا سیریز۔ جی ہاں، یہ سیریز کا سوال ہے، اس کو ہم کرتے ہیں اب۔ جی ہاں، آپ نے یہ سیریز کا کوشچن ہے، کوشچن نمبر ہمارے پاس 10۔ دیکھیں جی 5 اور 9 کے درمیان کتنا فرق ہے؟ 4 کا، ان دونوں کے درمیان 8 کا فرق، ان دونوں کے درمیان 16 کا فرق۔ اس کا مطلب ہے اس کا جو اگلا فرق ہوگا وہ 32 کا ہوگا، تو 32 کو جناب اس میں جمع کریں گے تو جواب کیا آ جائے گا؟ 65۔ تو یہ جناب کوشچن نمبر 10 بھی ہو گیا۔ کوشچن نمبر 11 ہے، تو یہ سوال امپورٹنٹ ہے، ویسے اس کو آپ کو سمجھ کے کرنا پڑے گا۔ تو یہ جناب ہمارے پاس کوشچن نمبر ہمارے پاس اس وقت ہے 11، کہ if 7 اسپائڈر میک 7 ویبس in 7 days، کہ 7 اسپائڈر جو ہے 7 بندے ویب سائٹ بنانے والے 7 ویبس کو 7 دن میں بنا رہے ہیں۔ کہتے ہیں کہ in how many days 1 اسپائڈر take it make 1 day۔ لیکن جی 7 بندے کٹھے بیٹھ گئے ہیں اگر، اور 7 دن کے بعد ہر ایک بندے نے ویب سائٹ بنا لی ہے، اس کا مطلب ہے ایک بندہ 7 دن میں ویب سائٹ بنا رہا ہے، تو اس کا جواب سمپل 7 ہی ہو جائے گا۔ لیکن ہم نے اس کو کر کے دکھانا ہے کہ یہ سوال ہوگا کیسے۔ دیکھیں جی، یہ سوال آپ نے ایسے ایز اٹ لکھ لینا ہے۔ یہ ایکچولی آپ کو پتہ ہے کہ ڈائریکٹ پرپورشن والا سوال ہے، ڈائریکٹ اور انورس پرپورشن والا سوال ہے۔ سب سے پہلے درمیان میں آپ نے لکھانا ہے ایکول کا سائن، اور یہ والا جو ہے آپ کا پورشن ایکس ڈیوائڈیڈ بائی 7 لگا دینا ہے اس کا۔ جہاں پہ ایکس پوچھا گیا ہو، جس کو پوچھا گیا ہو تو اس کا ایکس بائی 7 جو بھی ہوگا، چاہے ایکس جیسے بھی ہے، آپ نے اس کا ایز اٹ از یہ ڈیفالٹ ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد اب یہ دیکھتے ہیں اس کا موازنہ آپ نے اس کے ساتھ کرنا ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اس کا موازنہ جو ہے آپ نے اس کا موازنہ اس کے ساتھ کرنا ہے۔ دیکھیں بندے ہو گئے 7، اس کا موازنہ اس کے ساتھ کریں گے۔ 7 بندے تھے، انہوں نے کتنا کام کیا؟ 7 دن لگائے۔ اب بندہ ایک ہوگا تو کیا اب یہاں پر بندے کم ہو گئے، اس کا مطلب دن بھی کم ہو جائیں گے۔ جب ایک چیز کم ہو جاتی ہے تو دوسری چیز بھی کم ہو جائے گی، تو آپ کا اس کا کون سا بنے گا؟ ڈائریکٹ پرپورشن۔ تو اس کا تیر کا نشان سیدھا ہو جاتا ہے۔
जब डायरेक्ट प्रोपोर्शन होता है, देखें 7 दिन में 7 दिन काम किया, 7 बंदों ने 7 दिन में काम किया, अब बंदा एक हो गया है, स्पाइडर एक हो जाएगा, तो दिन कितने लगेंगे, दिन भी वैसे ही, यानी एक चीज़ काम हो रही दूसरी भी काम हो जाएगी। तो आपका क्या बन जाएगा, यहाँ पर तीर का निशान सीधा हो जाएगा, तो जवाब आ जाएगा 1/7 मल्टीप्लाई। अब यहाँ पर आगे चलते हैं। वो कहता है जी वेबसाइट कितनी बनाई है, 7 वेबसाइट बन रही हैं 7 दिन में। वेबसाइट एक हो जाएगी, वेबसाइट क्या हो जा रही, वेबसाइट जब एक हो गई है, वेबसाइट यहाँ पर कम हो गई है, तो इसका मतलब है डेज क्या हो जाएंगे, एक चीज़ कम हो गई है, डेज बढ़ जाएंगे। ठीक हो गया, क्योंकि वेब कितनी बन रही है, एक बन रही है, डेज यहाँ पर कम नहीं हो रहे, एक चीज़ कम हो रही है लेकिन यहाँ से दूसरी चीज़ बढ़ जाएगी। इसका मतलब है कि दिन भी जब वेबसाइट कम हो गई है, तो इसका मतलब ये हो गया कि दिन उसके ऊपर ज़्यादा लगेंगे। जी हाँ, नेक्स्ट चलते हैं। अब इसका तीर का निशान क्या हो जाएगा, इसका फिर हो जाएगा इस तरह ऊपर, जब ऊपर हो जाएगा तो आपने लगा देना 7/1। ठीक हो गया, तो अब आपने इसको हल करना है, 1/7 मल्टीप्लाइड बाई 7/1, इसको साइड पे लेके आएंगे, मल्टीप्लाई 7 बराबर है x। ये देखें जी 7 से कैंसिल हो गया, ठीक हो गया, और इसका जवाब आ जाएगा 7। ये क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर हमारे पास जनाब 12 है। ए फादर इज ट्वाइस एज एन ओल्ड ऑफ हिज सन 20 years ago the age of father was 12 times of the age of son, the present age of the father is। वो ये कहना चाहता है कि वालिद बेटे की उम्र का 2 गुना है। पहली बात, वालिद बेटे की उम्र का 2 गुना है। 2 साल पहले वालिद 12 गुना, 2 साल अगर आप पीछे चले जाएं तो वो कहते हैं वालिद जो था वो जनाब 12 गुना बड़ा था, यानी 12 गुना था। सबसे पहली बात कि उसने ये कहा है कि 20 years ago, अब हमने रिवर्स बैक सिस्टम से चल रहे हैं। 20 years ago, 20 years ago का मतलब ये है कि 20 साल पहले। वो कहता है फादर जो था बेटे की उम्र का 12 अदद था, यानी 12 टाइम था, 12 गुना था। यानी अगर बेटे वालिद की उम्र 24 साल है तो बेटा कितना होगा, 12 साल का होगा, यानी 12 गुना हो जाएगा। हाँ जी, इसके बाद वो ये कहना चाहता है अगर फॉर एग्जांपल हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है 44। देखिए 44 में से सबसे पहले तो हम लेस कर देंगे क्या चीज़ वाला 20, तो बाकी कितना बच जाएगा 24। तो 24 बाकी बच गया। अगर 24 का अगर आप 2 पे डिवाइड करें तो 2 गुना हो गया उसका। 20 साल पहले वालिद जो है वो 2 गुना बन गया। तो इसका मतलब है ये जो 44 नंबर है, 44 ये जो है ये जवाब दुरुस्त है। और अगर आप 32 पे चलें, देखें जी 32 में से आप माइनस करें जनाब 20, तो बाकी 12, तो 12 को 2 पे डिवाइड करें तो वो तो 12 गुना नहीं बढ़ता, ये गलत हो जाएगा। इसी तरह जो बाकी ऑप्शन है वो भी गलत है। तो 44 ईयर जो है ये दुरुस्त है। वालिद की उम्र इस वक्त 44 ईयर है। अगर 20 साल पहले जाए तो वालिद की उम्र 24 साल हो जाएगी और बेटे की उम्र 12 साल हो जाएगी। और अगर अब उसकी भी जो है फादर वाट तो एज ऑफ सन, ठीक, तो अगर वो 20 साल आगे चलता है तो फिर इसका मतलब है 12 साल वो उससे छोटा हो गया। क्वेश्चन नंबर 13 चलते हैं। इन क्लास ऑफ 20 बॉयज एंड 28 गर्ल व्हाट % ऑफ द गर्ल्स राइट। ये जनाब सवाल करने का है। लेकिन एक क्लास में लड़के हैं 20 और गर्ल्स हैं 28, तो टोटल कितने बन जाएंगे, टोटल बन जाएंगे 48। उसने पूछा है कि गर्ल्स की परसेंटेज क्या है। परसेंटेज आपने कैसे निकालनी है, परसेंटेज आप क्या निकालेंगे, इधर लिखेंगे जनाब गर्ल्स डिवाइडेड बाय टोटल स्ट्रेंथ और मल्टीप्लाई कर देंगे 100। ठीक हो गया। गर्ल्स उनके पास कितनी है 28 है, टोटल स्ट्रेंथ 48 है, मल्टीप्लाई बाय 100। अब आप इसको हल करेंगे। देखें यहाँ पर 4 तकसीम करेंगे तो 12 चौक 48 हो जाएगा और ये 25 आ जाएगा। और यहाँ पर अगर आप 4 डिवाइड करें, 3 चौक 12 और 7 को 25 को 7 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास 175 डिवाइडेड बाई 3। 175 डिवाइडेड बाई 3 को आपने डिवाइड करना है।
تو 3 5 اور 15, یہاں پر جناب 2 اوپر سے 5 3 8 24 باقی 1 یہاں پہ 0 0 39. اس کا مطلب ہے جواب آ جائے گا 58.3%. ٹھیک ہو گیا. کوشچن نمبر آگے چلتے ہیں. آپشن نمبر جو سی ہے وہ درست ہوگا. اف دا پرائز آف 12 ایگ از 96, 12 ایگز کو ڈیوائڈ کریں گے 96 پہ تو 8 روپے آ جائے گی جواب ایک ایگ کی قیمت. ہاؤ مینی ایگز کین بی باٹ بائی 80 روپیز. اب دیکھو آپ کے ایک ایگ کی جو قیمت ہے وہ 8 روپے ہے. 8 کو آپ 80 پہ ڈیوائڈ کرو گے تو جواب 10 آ جائے گا. یہ تو کوئی مشکل بھی نہیں ہے, آسان سوال ہے. ٹھیک ہو گیا. آپ نے 96 کو ڈیوائڈ کرنا ہے 12 پہ, جواب آ جائے گا 8, اور 8 کو پھر ڈیوائڈ کرنا ہے 80 کے اوپر تو جواب آ جائے گا 10. کوشچن نمبر 15 ہے. اف A is equal to 1/3, B is equal to 4, C is equal to -1 and D is equal to -5, then what will 2A 3B C and equal to فلاں. تو یہ جناب ہمان سوال کرنے والا ہے. اب آپ کے سامنے وہ کہتا ہے جی کہ A is equal to 1/3, B is equal to 4, C is equal to -1, D is equal to 5, اور نیچے اس نے بتایا کہ 2A into 3 3A into 4. اب ہم نے کیا کرنا ہے, اس کے اندر یہ ویلیو پٹ کریں. جی ہاں, 2 into 3 اور ایک اس کے برابر ہے 1/3, تو 1/3 کر دیں گے انٹو یہاں پہ مائنس آ جائے گا. اب بی کی ویلیو کیا ہے, بی کی جناب ویلیو ہے 4 پلس سی کی ویلیو جناب -1, اس کو بریکٹ میں آپ لکھیں گے. اوکے ہو گیا. اس کے بعد -4 اور ڈی کی جو آپ کے پاس ویلیو ہے وہ -5 ہے. اب آپ نے اس کو کرنا ہے, دیکھیں گے 2. اب سب سے پہلے جو ہے نا یہ بریکٹ کے اندر جو ہے نا یہ سب سے پہلے حل کریں گے. 3 سے کینسل ہو جائے گا, جواب کیا آ جائے گا 8. یہ جناب یہاں مائنس لگائیں گے, یہ آپ کے پاس 4, یہ مائنس پلس مائنس ہو جائے گا اور -4, اور یہاں پہ یہ کیا ہو جائے گا, یہ اس سے ملٹیپلائی ہو جائے گا. تو مائنس کا 4 ہے اور پلس مائنس کا 5 ہے, تو مائنس سے ملٹیپلائی کرتے جواب پلس میں ہو جاتا ہے, تو جناب 4/20 ہو جائے گا. یہ جناب اس کا یہ جواب آ گیا مختصر. اس کے بعد آپ کریں گے 2A 1 -4 یہ 3 آ جائے گا, 3 + 20. ٹھیک ہو گیا. 2 into, تو یہ جناب آپ کے پاس 22 آ جائے گا. ٹھیک ہو گیا. اب آپ نے اس 2 کو جو ہے ختم کرنا ہے, تو 2 کو ختم کرنے کے کیا کریں گے آپ جناب, آپ کے پاس جو ہے اس وقت جی آپ کے پاس یہ دیکھیں جی 8 -3 + 20, تو جواب کیا آنا چاہیے یہاں پر. جواب دیکھیں 1 پلس کا 20 بھی پلس کا ہے, تو کتنا ہو جائے گا 21, مائنس کا 3 ہے, جواب آ جائے گا 18. تو 18 کو 2 سے ملٹیپلائی کریں گے تو 36, سمپل جواب ہو جائے گا 36, اس کا آنسر آ جائے گا. کوشچن نمبر آگے چلتے ہیں جناب. ہمارے پاس کوشچن ہے 16. سمپلیفائی 280 + n to -21 بریکٹ بند مائنس بریکٹ شروع -321 + 50 از اکول ٹو. یہ مختصر سوال ہے, اس کو ہم نے کرنا ہے. جی ہاں, یہ آپ کے سامنے کوشچن ہے. اب آپ نے اس کو حل کرنا ہے. کیسے حل کریں گے, یہ دیکھیں جی 280 یہ مائنس ہے یہ پلس ہے, تو یہاں -120 آ جائے گا. یہ دیکھیں مائنس ہے یہ بھی مائنس ہے, تو کیا آ جائے گا +320 آ جائے گا اور +50 آ جائے گا. ٹھیک ہو گیا. اب ہم اس کو جمع مائنس کریں گے. دیکھیں جی مائنس کا 120 ہے, باقی سارے پلس ہیں, تو کیا کریں گے 280 320 50, ان کو جمع کریں 0 15 1 650. اس میں سے مائنس کریں 120 جب آپ مائنس کریں گے تو 5 میں سے 2 گئیں گے 3 6 میں سے, تو 530 جواب آپ کے پاس آ جائے گا 530. کوشچن نمبر جناب 17 پہ چلتے ہیں. چوز دی کریکٹ آپشن. آئی ہیو انگیجڈ ہیم ٹو ایکٹ ایز مائی ایڈوائس. ٹھیک ہو گیا. ایکٹ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آپ کو جو آپشن نمبر 4 موجود ہیں اس سوال میں وہ آپ کو آنے چاہیے. کونسل COUNCIL, کونسل کا مطلب ہوتا ہے
ग्रुप, एसोसिएशन, किसी अंजमन ताजरान की जो एक काउंसिल होती है, ताजरों की काउंसिल होती है, कोई गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन होती है, उसको काउंसिल कहा जाता है। इसके बाद COUNCEL, CONCEL से कुछ नहीं बनता, CONSEL, SEL से जनाब बनता है हिदायत, रहनुमाई या मशवरा। तो उसके बाद ऑप्शन नंबर D है CONSUL, काउंसिल कहते हैं नायब सफ़ीर या लेफ्टिनेंट को। तो जनाब ऑप्शन नंबर C दुरुस्त हो जाएगा कि उसको मैंने अपनी हिदायत के ऊपर जो है क्या किया, उसको इंगेज किया, यानी राज़ी किया। अब मेरे मशवरे, मैंने अपनी रहनुमाई के ज़रिए थे, जो उसके मशवरे के ज़रिए थे, उसको इंगेज किया। क्वेश्चन नंबर 18 पे चलते हैं जी। 18 क्वेश्चन नंबर हमारे पास ये है कि आइडेंटिफाई द मैनेजिंग मीनिंग ऑफ द फॉरेन फ्रेज कॉमनली यूज टू इंग्लिश लैंग्वेज मैग्नम ओपिस। मैग्नम ओपिस का जो मतलब है अदब का शाहकार। क्या मतलब है? अदब का शाहकार, यानी कि जिसको अदब के ऊपर, आर्टिस्ट के ऊपर बहुत ज़्यादा फन हो, बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट आदमी, उसको कहते हैं बेस्ट वर्क ऑफ एन आर्टिस्ट। ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा? बी ऑप्शन, टू ग्रे ए ऑप्शन, बेस्ट वर्क ऑफ एन आर्टिस्ट। तो ये जनाब फ़नून का जिसको अदब का शाहकार यानी फ़नून का महर होता है, उसको मैग्नम ओपिस कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 19 है कंप्लीट द प्रोवर्ब इवन सम टाइम नोट्स। जब पेपर में अक्सर आता है और किसी भी बंदे को इसका मीनिंग नहीं पता होता, पहली बात तो यह है कि इसका ऑप्शन नंबर D दुरुस्त है, इवन हुमर सम टाइम नोट्स। जी हाँ, इसका मतलब पहले आना चाहिए इवन हुमर सम टाइम नोट्स, जहाँ तक कि हुमर कभी कभी सार हिला देता है। अब इसका क्या मतलब है भाई, हुमर कभी कभी सार हिला देता है, क्या मतलब हो सकता है? इसका मतलब ये है कि बड़े से बड़ा आदमी भी कभी कभी गलती कर जाता है, गलती हो जाती है, बड़े से बड़े आदमी से भी कभी गलती हो जाती है। इसका मतलब ये है इवन हुमर सम टाइम नोट्स। नोट्स कहते हैं गलती को, ठीक है। हुमर एक बड़े आदमी को कहा जाता है कि इवन एक बड़ा आदमी भी कभी ना कभी गलती कर जाता है, तो हुमर इसका दुरुस्त जवाब है। क्वेश्चन नंबर जनाब वाला 20 है यूज द करेक्ट प्रेपोजिशन टू फिल द ब्लैंक ही रीच्ड लाहौर। अब देखें जी, अगर आप पैदल जा रहे हैं तो बाई फुट, बाई एयरप्लेन पे जा रहे हैं, जिन जहाज पे जा रहे हैं तो बाई एयरप्लेन, गाड़ी पे जा रहे हैं तो बाई ट्रेन, कार पे जा रहे हैं तो बाई कार, बस पे जा रहे हैं तो बाई बस, यानी बाई लगता है। जब आप ट्रैवल करते हैं उसके साथ क्या लगता है? बाई। वो कहता है ही रीच्ड लाहौर बाई बस। किसके जरिए गए? बस के जरिए वो लाहौर गए। क्वेश्चन नंबर 21 आइडेंटिफाई द मीनिंग ऑफ द अंडरलाइन फ्रेज इन द फॉलोइंग सेंटेंस ही टर्न्ड ए डेफ ईयर टू माई एडवाइस। इसका मतलब यह है कि इसने मेरे मशवरों की तरफ बहरा कान भर लिया। यानी कि एक बंदा दूसरे बंदे को समझा रहा है, तो उसका जनाब एक कान तो ठीक है, दूसरा जनाब बहरा है, उसे कुछ सुनाई नहीं देता, तो उसने वो बहरा कान उसकी तरफ धर लिया। इसका क्या मतलब होगा? इसका मतलब है वो सुनने कुछ नहीं रहा। इसका क्या होगा? डिड नॉट लिसन, कुछ ना सुनना। कि ही टर्न ए डेफ ईयर टू माई एडवाइस, उसने मेरी तरफ मेरे मशवरों की तरफ बहरा कान भर लिया। तो इसका मतलब डिड नॉट लिसन। क्वेश्चन नंबर जनाब 22 द सिनोनिम ऑफ प्रो लाइफ रेट। प्रो लाइफ रेट का मतलब होता है पैदा होना, उगाना, बढ़ना। ग्लोरीफाई का मतलब होता है अजमत देना, इज्जत देना। डिग्निफाई का मतलब जनाब भी यही होता है, इज्जत देना और अजमत देना। इसमें ऑप्शन नंबर 22 का ऑप्शन नंबर 2 जो है, बी जो है मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई जो होता है ये पैदा होना, उगाना, बढ़ना जो है, ये इसका दुरुस्त जवाब है। क्वेश्चन नंबर 23 है इन नैन सनानियम। सनानियम कहते हैं ये हम मुतरादिफ। इन नैन का मतलब होता है, आपको पता है, बेवकूफ़, कॉन्सिक्वेंशनल लाजमी ज़िमनी, सब्सटेंशनल दर हकीकत या दर असल, ऑब्जर्व्ड फजूल खर्च या बेवकूफ़ी। तो इन नैन का क्या मतलब आ जाएगा? ऑब्जर्व्ड आ जाएगा। तो रीजनेबल का क्या मतलब होता है? मुनासिब। क्वेश्चन नंबर जनाब 24 पे चलते हैं। fill in the correct preposition she had promised me to back, उसने मुझसे वादा किया वापस आने का, to back by 5 o'clock। एक बात याद रखिएगा, जहाँ पर ये क्लॉक की बात आ जाए उसके साथ बाई लगता है।
بائی 5 o'clock, بائی 10 o'clock, بائی 2 o'clock. ٹھیک ہو گیا. تو یہ جناب ہمارا اس نے مجھ سے وعدہ کیا کہ وہ 5 بجے آئے گا یا پہنچے گا. کوشچن نمبر 25 پہ چلتے ہیں جناب. فل ان دی بلینک. اے وائز مین پرافٹس ڈیش ہز ایکسپیرینس. اس کا پہلے آپ کو میننگ آنا چاہیے. اس کو میننگ کو آپ نوٹ کریں گے. ہاں جی. ایک عقل مند آدمی اپنے تجربے سے فائدہ اٹھاتا ہے. ایک عقل مند آدمی اپنے تجربے سے فائدہ اٹھاتا ہے. اس کا مطلب ہے اے وائز مائنڈ پرافٹ ود ہز ایکسپیرینس. تو ود لگے گا اس کے ساتھ. کیا لگے گا؟ ود ہز ایکسپیرینس. ایک عقل مند آدمی اپنے تجربے سے فائدہ اٹھاتا ہے. کوشچن نمبر 26. ایکسکوائزر. اس کا مطلب ہوتا ہے شاندار. ٹھیک ہو گیا. اور ایکسکلوسو کا مطلب ہوتا ہے اہم یا خصوصی. آف گریٹ بیوٹی کا مطلب ہوتا ہے شاندار. انجوائبل کا مطلب ہوتا ہے لطف اندوز. اسٹرینتھ کا مطلب ہوتا ہے عجیب. تو آپشن نمبر اے درست ہوا. ایکسکیوزڈ کا مطلب ہے شاندار اور آف گریٹ بیوٹی کا مطلب بھی شاندار. اس کے بعد ہے کوشچن نمبر 27 کوشچن کے اندر ہے کہ دا ٹرم پی وی سی از وائڈلی یوز ٹو پلاسٹک انڈسٹری. پی وی سی اسٹینڈ فار. پہلی بات یہ ہے پی وی سی کا مطلب ہے پولی وینیل کلورائڈ. پولی وینیل کلورائڈ. آپشن نمبر اے درست جواب ہے. لیکن اس کا مطلب اس کا یوز کس لیے کیا جاتا ہے آپ کو پتہ ہے. یوز فار پلمبنگ اینڈ ڈرائنیج. اس کو ریپلیس کیا گیا ہے میٹل پائپ کی جگہ. میٹل پائپ پہلے استعمال ہوتے تھے, اس کی جگہ یہ پی وی سی پائپ آ گئے ہیں جناب. اور یہ بہت زیادہ مور اسٹرانگ ہوتے ہیں, ڈیوریبل ہوتے ہیں اور ان کی پرائسز بھی لو ہوتی ہیں. ٹھیک ہو گیا. تو پی وی سی جناب پولی وینیل کلورائڈ ہو گیا. کوشچن نمبر 28. وچ آف دا فالوئنگ از ناٹ رچ ان پروٹین. جی ہاں, سب سے پہلی بات یہ ہے کہ سب سے زیادہ جو پروٹین اس آپشن میں موجود ہے وہ جناب میٹ گوشت میں پائی جاتی ہے. پھر جناب فش میں ہوتی ہے, پھر ایگ میں ہوتی ہے, پوٹیٹو میں کم ہوتی ہے. اور پروٹین جو اگر آپ جانوروں کے اندر آ جائیں تو پروٹین سب سے زیادہ گوشت میں ہوتی ہے. اگر آپ پھلوں کی بات کریں تو پھلوں میں گوافا میں سب سے زیادہ پروٹین ہوتی ہے. گوافا مطلب امرود. اور اگر آپ جانور میں آ جائیں تو میٹ میں ہوتی ہے. یاد رکھیے گا فروٹ میں گوافا میں ہوتی ہے پروٹین سب سے زیادہ, اور اگر جانوروں کی بات کریں تو اس میں میٹ جو ہوتا ہے گوشت کا ہوتا ہے اس میں سب سے زیادہ ہوتا ہے. کوشچن نمبر جناب 29. نارمل سن لائٹ ون کمپوز تھرو اے پرزم بریک ان ٹو دا ہاؤ مینی کلر. سب سے پہلی بات جو ہے آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ جو سورج کی روشنی ہمیں نظر آتی ہے یہ تو ہمیں وائٹ نظر آتی ہے. آپ سب نے دیکھا ہوگا, جی بالکل سب نے دیکھا ہوگا, وائٹ ہی نظر آتی ہے. ایکچولی یہ جو سورج کی جو سن لائٹ ہے اس میں 7 کلر ہوتے ہیں. اگر آپ کو تو دکھائی دے رہا ہے کہ یہ واقعی جو ہے یہ وائٹ ہے, اور اگر آپ تجربہ کرنا چاہتے ہیں کہ واقعی یہ یار اس کے 7 کلر ہیں یا نہیں ہیں, تو آپ کیا کریں گے, اپنے گھر کے اوپر تھوڑا سا ایک جگہ رکھیں گے, کمرے کے اندر چلے جائیں گے اور اس میں چھوٹا سا سوراخ کر دیں. اس سوراخ میں سے تھوڑی سی روشنی گزاریں جناب اس کی سورج کی, اور پھر آپ چیک کریں گے کہ واقعی سورج کی روشنی میں 7 کلر آپ کو نظر آ جائیں گے. اور اس کے کلر کون